अस्सलाम वालेकुम। साहिल अदीम साहब के अगर बहुत सारे आप लेक्चर देखें तो आपको ये नज़र आएगा कि वो हमेशा वालदैन पे दशनाम तराशी करते हुए नज़र आते हैं। बेसिकली ये इंडिविजुअल साइकोलॉजी का एक ऐसा आस्पेक्ट है जिस पर आप सारे मसाइल की ज़िम्मेदारी जो है वो फ़र्द पे डाल दें। उसका एक ये फ़ायदा होता है कि हाकिम तबक़ात तमाम तरह के मामलात से बरी-उज़्ज़म्मा करार पाए जाते हैं। पाकिस्तान में मिडिल क्लास का साइज़ अच्छा खासा छोटा है। पाकिस्तान में 9 करोड़ से ज़्यादा लोग गुर्बत में रह रहे हैं। यकीनन उनका ताल्लुक मिडिल क्लास से नहीं है। फिर एक बड़ी तादाद लोअर मिडिल क्लास की है। हर चीज़ का इल्ज़ाम आप वालिदैन में डाल दें कि अगर तालीम अच्छी नहीं मिल रही, सेहत अच्छी नहीं मिल रही, या आपका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। इन रियलिटी इसके लिए हाकिम तबक़ात हैं, लेकिन जब आप वालिदैन पे सारी ज़िम्मेदारी डाल देते हैं, वालिदैन पे दशनाम तराज़ी करते हैं, तो इसका मतलब है कि वो हो जाते हैं। पाकिस्तान में अगर 1.5 करोड़ बच्चा जो है वो चाइल्ड लेबर का शिकार है, 40 लाख बॉन्डेड लेबर का शिकार हैं, 2.5 करोड़ बच्चे अगर स्कूल से बाहर हैं, 80% लोगों को पीने का साफ़ पानी मैसर नहीं है, 67% लोगों के पास पक्की छत नहीं है, 44% लोगों जो बच्चे हैं उनके कद नहीं बढ़ पाएंगे। तो ये बुनियादी तौर पे क्या वालिदैन इसके ज़िम्मेदार हैं? और जिस मगरबी तरक्की की ये बात करते हैं, उस मगरबी तरक्की में ये नहीं हुआ कि किसी माँ ने बड़े ज़बरदस्त बच्चे जन्म दिए तो उन्होंने पूरी सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म कर दिया। सोसाइटी ने मिलकर मुश्तरका तौर पे लड़ाइयाँ लड़ी हैं। लेकिन साहिल अदीम साहब का मसला ये है कि वो स्वीपिंग स्टेटमेंट देते हैं, तारीखी तनाज़ुर में किसी चीज़ को देखना उनको आता नहीं, ना ही वो पढ़ते हैं, ना अंधे मुक़ल्लिद उनके जो हैं वो उनसे पूछने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे बरतानिया में अगर बहुत सारे हुकूक हासिल हैं, तो उन हुकूक की बुनियादी वजह यहाँ पे बरतानिया में जो है वो चार्टिस्ट मूवमेंट रही। जर्मनी में विलियम द काइज़र का ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट है कि अगर हम लोगों को वेलफेयर स्टेट नहीं देंगे, 1771 के बाद जर्मनी में जो है वेलफेयर स्टेट के हवाले से काम शुरू हुआ। और विलियम द काइज़र जो आर्किटेक्ट था वेलफेयर स्टेट का, उसने ये कहा कि मज़दूरों की यहाँ इतनी तहरीकें चल रही हैं, अगर हम यहाँ पर इनको सहूलियात नहीं देंगे, इनको तालीम, सेहत, हाउसिंग, रोज़गार वग़ैरह नहीं देंगे, तो ये हमें कच्चा चबा जाएँगे, ये इनक़लाब की तरफ जाएँगे। इसी तरह विल्ड्योरा ने कहा था कि अगर पेरिस को नज़ला होता है तो पूरे यूरोप को बुखार हो जाता है। अगेन इनक़लाब फ़्रांस था। इनक़लाब फ़्रांस में ऐसा नहीं हुआ कि किसी एक औरत ने कोई बच्चा जन्म दिया और उस बच्चे ने पूरी सियासी उफ़क़ को जो है उलट-पुलट के रख दिया। उसमें हज़ारों लाखों लोगों ने शिरकत की, वहाँ से जागीरदाराना निज़ाम को ख़त्म किया। एक मख़सूस टाइम तक उन्होंने मज़दूरों की गवर्नमेंट कायम की। उस गवर्नमेंट हो के वो गवर्नमेंट नाकाम हो गई, लेकिन उसके दूररस नताइज मुरतब हुए। इसी तरह सोवियत यूनियन में जो 1917 में इनकलाब आया, अगेन ये मामला नहीं था कि चंद माओं ने कुछ शख्सियात पैदा कर दी। वहाँ पे भी हज़ारों लाखों की तादाद में लोगों ने शिरकत की, और उसका फिर नतीजा ये हुआ कि 1917 में सोवियत यूनियन में अगर लाइफ एक्सपेक्टेंसी 36-37 थी, तो वो उठ के 62 गई, 67 गई, कुछ इलाकों में इवन 75 तक गई। तालीम जो 19% से भी कम थी, वो जो है वो तकरीबन 100% गई। सोवियत यूनियन में जो 4-5 मुस्लिम ममालिक थे, वो पूरी मुस्लिम दुनिया में वाहिद ममालिक थे जहाँ पर तालीम ऑलमोस्ट 98% या 100% थी। और ये सारी तबाही के बावजूद था कि सोवियत यूनियन में फर्स्ट और सेकंड वर्ल्ड वॉर में तकरीबन जो है वो 2 करोड़ 70 लाख जो है वो सेकंड वर्ल्ड वॉर में मरे, और पहली जंग में भी जो है वो 10 लाख से ज़्यादा अफराद उनके मरे, उनकी 34,000 इंडस्ट्रीज तबाह हुई। लेकिन पूरे माशरे ने मिलकर जिद्दोजहद की। इसी तरह चाइना में जो इनकलाब आया, अगेन ये नहीं हुआ था कि 2-4 बंदों को माओ ने जन्म दिया और उनकी पेरेंटिंग अच्छी हो गई तो उन्होंने पूरे मुआशरे को ट्रांसफॉर्म कर दिया। वहाँ पे भी लाखों लोगों ने उस इनकलाब में शिरकत की, और उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि चाइना में 49 से लेकर तकरीबन अर्ली 70s तक उनका जो जीडीपी जो है वो 5 के हिसाब से जो है उसकी ग्रोथ हुई। डिस्पाइट द फैक्ट कि उस पर इंटरनेशनल पाबंदियाँ थीं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी वहाँ भी 36-37 से उठकर ऊपर गई। तालीम जो थी वो 20% से कम थी, उसकी भी शरह जो है वो 60-70-80 इवन 90% तक गई वहाँ पर। इसी तरह वहाँ पर सेहत में जो है वो तब्दीली आई, इंफ्रास्ट्रक्चर में तब्दीली आई, तो पूरे मुआशरे ने मिलकर वहाँ पर जिद्दोजहद की। लेकिन जब आप ये इल्ज़ाम वालिदैन पे डाल देते हैं
کہ جی والدین یہ کر رہے ہیں، بھائی 9 کروڑ سے زیادہ لوگ تو غربت میں رہ رہے ہیں بیچارے، اس میں کس طرح کی وہ بچوں کی پیرنٹنگ ہوگی، کیسے ہوگی؟ بچے خود بھی کام کر رہے ہیں، والدین خود بھی کام کر رہے ہیں، تو بنیادی طور پہ جو آپ کا معاشی نظام ہے وہ اس کا ذمہ دار ہے۔ کیا غریب والدین اس کے ذمہ دار ہیں کہ پاکستان میں جاگیردار جو ہے وہ قرضے لے کے معاف کروا لیتے ہیں؟ 273 سے زیادہ بڑے لوگوں نے قرضہ معاف کیا۔ کیا والدین اس بات کی ذمہ دار ہیں کہ شہباز شریف یا نواز شریف صاحب جب بھی اقتدار میں آتے ہیں تو وہ اربوں روپیہ جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے احمقانہ پروجیکٹس پہ لگاتے ہیں جس سے عام آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، چند کمپنیوں کو ہوتا ہے؟ پاکستان میں اگر 35% کسانوں کے پاس زمین نہیں ہے تو اس میں کون سے والدین کا وہ ہے؟ آپ کے حاکم طبقات اس کے جو ہے وہ ذمہ دار ہیں۔ اور ایسا نہیں کہ عام آدمی نے کوشش نہیں کی، عام آدمی نے 70 کی دہائی میں کوشش کی، بڑے بڑے انہوں نے پیروں کو، مولویوں کو شکست دی، لیکن لازمی بات ہے کہ عالمی طاقتوں نے اور مقامی ان کے کولابریٹرز نے مل کر، مقامی سازشوں نے مل کر جو ہے وہ اس عوامی لہر کو جو ہے وہ ختم کیا۔ تو جب آپ یہ سارا الزام والدین پہ ڈال دیتے ہیں، والدین تو پرائیویٹائزیشن کر کے غریبوں کے لیے مشکلات پیدا نہیں کر رہے، والدین تو اسپتالوں کو بیچ کے جو ہے وہ ایک عام آدمی کے لیے مشکلات پیدا نہیں کر رہی ہے، تو حکومت کر رہی ہے۔ لیکن ساحل صاحب کو پتا ہے کہ وہ کھل کے جب بولیں گے تو 2 منٹ میں کہیں سے کوئی گاڑی آئے گی اور ان کا کوئی پتہ چلے گا نہیں، تو وہ تو اخلاقی جرت ہے نہیں۔ تو یہ بالکل آسان ہے کہ آپ کمزور لوگوں پر جو ہے وہ الزام ڈال دیں۔ دنیا میں جہاں پر بھی ترقی ہوئی ہے، ترقی کا ایک سب سے بڑا راستہ جو ہے وہ سیاست ہوتا ہے۔ سیاست میں لوگ حصہ لیتے ہیں، سیاست میں حصہ لینے کے بعد جدوجہد کرتے ہیں اور اس جدوجہد کے تھرو وہ معاشرے کو بدلتے ہیں۔ کیوبا میں جب انقلاب آیا تو کیوبا میں اسپین اور اس کی دوسری کمپنیاں اور بعد میں امریکی کمپنیاں وہاں لوگوں کا بری طرح استحصال کر رہی تھیں۔ آج کیوبا لاطینی امریکہ کا سب سے ہائیلی ایجوکیٹڈ کنٹری ہے، دنیا کے ان ممالک میں شمار ہے جہاں چائلڈ مورٹیلٹی ریٹ بہت کم ہے، دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے HIV کی ٹرانسمیشن جو ہے وہ ماں سے بچے میں منتقل ہونے سے روکی ہے۔ دنیا میں کہیں بھی قحط آتا ہے، کوئی قدرتی آفت ہوتی ہے تو کیوبا کے ڈاکٹرز آر دا فرسٹ ٹو ارائیو اینڈ دا لاسٹ ٹو لیو۔ وہاں پر اگین یہ تبدیلی نہیں آئی کہ کچھ ماؤں نے کسی فیڈرل کاسترو کو یا راہل کاسترو کو یا شے گوارا وغیرہ کو جنم دے دیا، لوگوں نے وہاں پر جد و جہد کیے۔ انہوں نے یہ الزام نہیں دیا کہ غریب لوگوں کو کہہ دیا کہ جی آپ کی پیرنٹنگ ہے۔ تو اس طرح کی چیزوں سے تالیاں بڑی بج جاتی ہیں، ایک دو وہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دیں گے، اچھا جی پیرنٹس نے اگر خراب کیا تو ذرا ایلابریٹ کریں، کیسے کریں؟ پاکستان کا فائنینس سسٹم کیا غریب والدین کے ہاتھ میں ہے؟ پاکستان کا جو بجٹ ہے وہ کیا غریب لوگوں کے ہاتھ میں؟ پاکستان میں اگر ڈیولیوشن آف پاور نہیں ہو رہا تو وہ کیا غریب والدین کے ہاتھ میں؟ تو اس طرح کی دشنام ترازی کر کے، غریب والدین پر دشنام ترازی کر کے جو ہے وہ تالیاں بجوانا اور سویپنگ سٹیٹمنٹ ایشو کرنا آسان ہے، بٹ ان ریالٹی ڈیٹیل میں جا کر کوئی سنجیدہ انالیسس سوسائٹی کا کرنا کہ پاکستان میں جو ہے وہ زمین کی جو لینڈ ہولڈنگ ہے وہ کیا ہے، بڑے جاگیردار کتنے ہیں، چھوٹے جاگیردار کتنے ہیں، کتنے کسان جو ہیں وہ لینڈ لیس ہیں، پاکستان میں انڈسٹریز کی کیا شرح ہے، کون کون سے خاندان ان انڈسٹریز پر ڈومینیٹ کرتے ہیں، کون کون سے خاندان ہیں جو مزدوروں کو ان کے حقوق نہیں دیتے، پاکستان میں پاور کی کیا ایکویشن ہے، کس ادارے کے پاس کتنا پاور ہے اور کہاں پہ بیلنس اسٹرائک ہونا چاہیے۔ یہ ساری باتیں کرنے کے لیے تھوڑی ریسرچ چاہیے ہوتی ہے، تھوڑی سنجیدگی چاہیے ہوتی ہے، تھوڑا پڑھنا پڑھانا ہوتا ہے۔ اور ساحل صاحب کا تو پڑھنے کا کوئی ہے نہیں، ریسرچ کرنے کا کوئی رجحان ہی نہیں ہے، وہ تو جو بھی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیں، وہ جرمنی میں جو ہے وہ آسمان کا دروازہ کھول دیں تو کوئی ان کو نہیں کہتا، حالانکہ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ دیٹ واز ماس ہیلوسینیشن، اور 1561 میں جو یورپ کی حالت تھی اس میں اس بات کو وہ نہیں کیا جا سکتا ایک سنگل سورس۔ اسی طرح انہوں نے جو یہ بات کہہ دی کہ جو اشرف علی تھانوی نے 1400 کتابیں لکھی ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھئی کہاں سے 1400 کتابیں، اور سب کے 4 5 والیوم، اور ہر کتاب کے جو ہے وہ 3 400 پیجز، 10 لاکھ پیجز یا 5 لاکھ سے زیادہ پیجز اشرف علی تھانوی نے لکھ دی، لیکن کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو مسئلہ یہی ہے کہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دینا اور کمزوروں پہ دشنام ترازی کرنا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو حاکم طبقات ہیں اس میں بچے نسبتاً انڈیپینڈنٹ ہیں،
اس میں پیرنٹ ان کو اتنے کنٹرول نہیں کرتے. غریب لوگوں میں تو پھر بھی بچے پیرنٹس کی تھوڑی بہت سن رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ بیچارے غریب پیرنٹس کیا ہیں؟ نہ ان کے ہاتھ میں کوئی فائنینس ہے، نہ ان کے بعد ہاتھ میں ملک کا پولیٹیکل اسٹرکچر ہے، نہ سوشل اسٹرکچر ہے. ان کو مورد الزام ٹھہرانا. اور پوری یورپ نے، کینیڈا میں جس ملک سے یہ آئے، وہاں ریاست بچوں کو ساری فیسلٹیز دیتی ہے. وہاں تعلیم، صحت، پینے کا صاف پانی، ہر چیز کی ریاست ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی رسپانسبل ہے. وہاں ایسا نہیں ہوا کہ دو چار مائیں پیدا ہو گئیں اور انہوں نے پورے کینیڈا کے نقشے کو تبدیل کر دیا. تو اس طرح کی باتیں تالیاں بجوانے کے لیے تو شاید بہتر ہوں، لیکن ان کا حقیقت سے اور سچائی سے کوئی تعلق نہیں ہے.